रसूल पाक अलैहिस्सलाम की उम्मत के औलिया के मज़ार पे चादर चढ़ाई जाती है। बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, जिसने लड़ाई करनी हो कोई अर्ज नहीं, हम पहले भी बड़ा तैयार रहते हैं बातें सुनने के लिए। आला हज़रत से पूछा गया कब्र पर चादर चढ़ानी जायज़ है? फरमाया सिर्फ एक। फरमाया अगर बोसीदा हो जाए, फट जाए या किसी का बदलने का इरादा हो, होता है ना तबरकुन, वो उतार लेते हैं, तो नहीं। फिर फरमाया दो चादरें कब्र पे चढ़ाना जायज़। ये मेरे आला हजरत का फतवा है। फाज़िल बरेलवी फरमाया करते तेरा बड़ा दिल करता है ना, तो तू उस चादर की वज़ दो जोड़े खरीद के किसी गरीब को दे और उसका सवाब साहिब मज़ार को दे दे। कितनी चादरें बोले? मैं एक जगह पे गया तो इतनी कब्र ऊंची नहीं थी जितनी चादरें थी, तो मैंने उनसे कहा उतार दो, दलील भी दी, कोई ना मानने लगे। अब हर आदमी का अपना मिजाज है ना सोचने समझने का। वहां एक मलंग बैठा था जो ज्यादा ही सादा था, मैंने कहा उतार दे चादरें, बाबा जी को कौन सी सर्दी लग रही है तो इतनी चादरें डाल दी, उतार दे। लेकिन लोग मानने को तैयार नहीं होते। एक चादर चढ़ाएंगे मजार पर, हाँ मजार पर फूल डालें। मेरे रसूल पाक अलैहिस्सलाम गुजर रहे थे तो एक दो कब्रों के पास से हुजूर का खच्चर गुजरा। खच्चर बिदका, हदीस बुखारी है, खच्चर बिदका। सरकार उतर गए, हुजूर ने फरमाया ये खच्चर भला क्यों बिदका है मेरा? इन दो कब्रों पे अजाब हो रहा है। कब्रों के अंदर अजाब हो रहा था। जिस खच्चर पर हुजूर बैठ जाए उसे भी अल्लाह गैब की नजर अता फरमा देता, उसे भी समझ आ गई कि अंदर अजाब हो गए। खच्चर पर हुजूर बैठे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दो पर अजाब हो रहा है। और वजह क्या है? एक बंदा पेशाब के छींटों से नहीं बचता, दूसरा गीबत करता था, लिहाजा अजाब हो रहा है। बचना चाहिए ना इन दोनों चीजों से। मेरे हबीब पाक ने फरमाया दो टहनियां तोड़ के लाओ। दो टहनियां लाई गई, हुजूर ने कब्र पे डाल दी। फरमाया जब तक ये खुश्क नहीं होंगी कब्रों के अजाब में तखफीफ रहेगी। कब्र पे फूल डाले, फूल जब तक तरोताजा रहेंगे अजाब में तखफीफ रहेगी। बात की समझ आ गई? अब तो लोग कहते हैं दलील दो जी, कब्र पे बैठ के कुरान पढ़ना जायज है। लो दलील सुन ले, मिशकात की हदीस है। मैंने कहा था जल्दी जल्दी में आपको सारी बातें से, मजमून ये बड़ा तवील है, हर पहलू पर बात खोल के की नहीं जा सकती। कब्र पर खड़े होके कुरान पढ़ना या तिलावत करना या इसाले सवाब। सुनो, मिशकात में हदीस है, किताबुल ईमान में रसूल पाक पढ़िए दरूद शरीफ सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत साद बिन माज का जनाजा पढ़ाया, फिर हुजूर कब्र पे खड़े हो गए और नबी पाक तस्बीह पढ़ने लगे, सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। फिर हुजूर ने पढ़ा सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। हजरत अनस बिन मालिक कहते हैं हुजूर के चेहरे का अचानक रंग बदला, आंखों में आंसू आए। हुजूर ने जोर से पढ़ना शुरू कर दिया, सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। कहते हैं हुजूर ने जोर से पढ़ा, आहिस्ता आहिस्ता महबूब के चेहरे पे खुशी आने लग गई। जब हुजूर फारिग हो गए, दुआ मांगी, निकलने लगे तो अर्ज की या रसूलल्लाह ये क्या था? हुजूर फरमाने लगे तुम्हारे भाई की कब्र तंग हो गई, मैंने तस्बीह पढ़ी है तो अल्लाह ने उसकी कब्र को कुशादा कर दिया है। अल्लाह ने उसकी कब्र को, तो फिर इसका मतलब है कब्रों पे खड़े हो के तिलावत करना, इबादत करना, उनके लिए कोई तस्बीहात पढ़ना, ये नबी पाक की सुन्नत है सल्लल्लाहु ताला। ये मसला भी समझ में आ गया। अब आगे चलते हैं। कहते हैं जी खत्म, फिर आखिर में खत्म शरीफ ही रह जाता है कि वो खत्म शरीफ ना पढ़े। अगर आप मुझसे मेरा छोटा सा तजर्बा पूछे ना, तजर्बे की बात यह है कि अब खत्म ना दिलाना फैशन है। अब ये फैशन है क्योंकि अब लोग काम वो करना चाहते हैं जो बाप दादा ने ना किया हो, थोड़ा सा अनोखा काम, जरा स्टाइल जरा हट के। क्योंकि खत्म दिलाना बुजुर्गों का तरीका चला आ रहा है, कहते हैं खत्म दिलाते हैं। बड़ी माजरत के साथ कुछ बातें मजबूरी होती हैं, वो हमारी मजबूरी होती है। हम पर सवालात किए जाते हैं तो हमें फिर अपनी जमात की तर्जुमानी करनी पड़ती है, और बात जगह पे दिल नहीं करता बात करने की, तबीयत नहीं चाहती, बल्कि यूं समझ लें कुछ लोगों को हम इस काबिल नहीं समझते उन पर बात की जाए। लेकिन फिर भी बात, जब सवाल उठता है तो बात करनी। मैंने बड़ा अरसा पहले कहा था कि ईसाई हो ना गरीब माड़ा, तो लोग पूछ लेते हैं इसके साथ खाना खाना जायज है? पूछ लेते हैं ना। अगर ट्रंप आ जाए तो जी वो भी ईसाई है कि नहीं?
بولے یہ جو آپ کے وہ آتے ہیں وزیر خارجہ وہاں سے یا ان کا کوئی رکن پارلیمنٹ آتا ہے تو آپ کے وزیر اعظم وزیر خارجہ ان کے اعزاز میں ظہرانہ دیتے ہیں نا، تو ٹیبل پہ کھانا لگا ہوتا ہے، ادھر ہمارا بیٹھا ہوتا ہے ادھر ان کا بیٹھا ہوتا ہے، جائز ہے؟ پوچھا کسی نے مسئلہ کیوں؟ وہ تگڑا اس لیے پاکستان کا عیسائی ہو تو فتویٰ اور ہے، اور امریکہ کا ہو تو فتویٰ بولے صحیح کہہ رہے ہو؟ امریکہ والے عیسائی ہیں کہ نہیں؟ سارے عیسائی ہیں، تو ٹرمپ آ کے بیٹھ جائے سعودی عرب کے بادشاہ کے سامنے، چلو کھلی بات کر لیتے، اس کے ساتھ کھانا پینا جائز ہو جاتا ہے۔ اور اگر عیسائی ماڑا ہو، پاکستان کا ہو، مزدوری کرتا ہو، پھر سارے لوگ پوچھتے ہیں نا مسئلہ کہ حضرت صاحب عیسائی سے کھانا جائز ہے، تو میں نے کہا بھائی ٹرمپ کے ساتھ بھی کھانا ناجائز ہے۔ ناجائز ہے کیونکہ اسے پاکی پلیدی کا نہیں پتا، جن چیزوں کو آپ ناپاکی سمجھتے ہیں ان کو خبر ہی نہیں کیا کرنا ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ جب اب دیکھیں نا، کچھ عرصہ پہلے لاہور میں ایک بڑا جنازہ ہوا تھا، وہ لوگ جو کہتے ہیں نماز جنازہ کے بعد دعا نہ کرو حرام ہوتی ہے، یعنی پہلے تو کہتے تھے ولیوں سے نہ مانگو، اب کہتے ہیں اللہ سے بھی نہ مانگو، یعنی جنازے کے بعد دعا یعنی اللہ سے بھی نہ مانگو۔ تو پہلے عام آدمی کے لیے فتویٰ اور تھا، لیکن اگر سابقہ وزیر اعظم کی بیوی کا جنازہ ہو تو پھر فتویٰ پھر کیسے جائز ہو گئی؟ اب دعا جائز ہے؟ یہ ظلم ہے، یہ امت کے ساتھ یہ زیادتی ہے۔ ابو داؤد کی حدیث ہے، رسول پاک علیہ السلام نے فرمایا جب تم جنازہ پڑھ لو تو فخلصوا لہ الدعاء، پھر مرنے والے کے لیے مخلص ہو کے دعا مانگو۔ مانگنی چاہیے نا، لوگ افتراق پیدا کرتے ہیں، فرق نہ، یہ درست نہیں ہے۔ امت کے اندر یہ آپ نے بات یاد رکھنی ہے، ہمیشہ سے اولیاء کے آراس کا سلسلہ ہے، عرس منائے جاتے ہیں، ان پر ختمات شریف ہوتے ہیں۔ اب ختم شریف کے حوالے سے سن لیں، رسول کریم علیہ السلام نے ہمیں ایک دعا بتائی ہے کھانا کھانا، کہتے ہیں آگے کھانا رکھ کے قرآن شریف نہیں پڑھنا چاہیے، کھانا کا آگے رکھ کے آپ بسم اللہ شریف پڑھتے ہیں؟ پڑھے ذرا، پڑھتے ہیں نا ماشاءاللہ؟ یہ قرآن پاک ہے کہ نہیں؟ تو روٹی جائز ہوئی کہ ناجائز ہو گئی؟ برکت والی ہو گئی، بلکہ حضور نے فرمایا جو بسم اللہ نہ پڑھے اس کے ساتھ تو شیطان شریک ہو جاتا ہے۔ تو ہم تو بھئی ہر روٹی ختم پڑھ کے کھاتے ہیں، ایک آئے تو ہم ہر کھانے سے پہلے پڑھتے ہیں، تو آپ اس بات سے منع کر رہے ہیں، کہتے چلے جی آپ پڑھ لیں، آیتیں پڑھ لیں پھر دعا نہ مانگے۔ لو سن لو، سامنے کھانا رکھ کے دعا، کس بات میں الجھ گئے یار؟ امت کو بڑی بات بتاؤ، دنیا بڑی آگے چلی گئی، انہیں آگے لے کے جاؤ، تم کیا کر رہے ہو؟ کہنے لگا جی دعا نہ مانگے، توجہ کرنا میری بات پہ، کھانا آگے رکھ کے نہ مانگے۔ تو میں نے کہا تو سائڈ پہ رکھ کے مانگ لیا کر، کھانا دور رکھ لیا، دعا یہاں مانگ لی، ہمیں کوئی اعتراض لیکن مانگا کر، دعا مانگا کر۔ اب حدیث مسلم سن لیں، صحیح مسلم کی حدیث ہے، رسول کریم علیہ السلام کے صحابہ تبوک سے واپس آ رہے تھے، اور وہ سینکڑوں میں نہیں ہزاروں میں تھے، کھانا ختم ہو گیا، پانی بھی ختم ہو گیا، صحابہ کرام نے مشورہ کیا اب اس طرح کرتے ہیں، ایک ایک اونٹ ذبح کرتے ہیں، ذبح کر کے اونٹ پکانا شروع کرتے ہیں۔ ختم شریف کی بات عرض کر رہا ہوں کیونکہ اب ختم ہو گیا، سارے جمع ہو کے حضرت عمر کے پاس گئے، کہنے لگے حضور اس طرح کریں، ہم ایک ایک اونٹ اب ذبح کریں گے اور اسے کھائیں گے۔ حضرت عمر فرمانے لگے اونٹ ذبح کر لو گے تو سواری کس پہ کرو گے؟ کہ حضور پھر کیا کریں؟ فرمایا جتنا جتنا کھانا تمہارے پاس ہے نا میرے پاس لاؤ۔ کسی کے پاس اتنی سی کھجوریں تھیں، کسی کے پاس آدھا کلو سرکہ تھا، کسی کے پاس چند بچے ہوئے ٹکڑے تھے، سارا کچھ حضرت عمر کے پاس لائے۔ جناب عمر نے اپنی چادر میں، اپنے صافے میں سارا کچھ باندھا، سیدھے دروازہ رسول پہ پہنچ گئے، نبی کریم علیہ السلام کے آگے کھانا رکھ کے، آگے لنگر رکھ کے حضرت عمر کہنے لگے یا رسول اللہ ذرا برکت کی دعا کر دے۔ ہزاروں میں لشکر ہے، یہ نظریہ ہے جناب عمر فاروق کا، یہ طریقہ ہے حضرت عمر کا، نہ اس طرح کرو، امت کو نہ لڑاؤ۔ میرے رسول کریم علیہ السلام کے غلام نے، حضرت عمر نے کھانا آگے رکھا تو حضور مسکرائے، گویا حضور کہنے لگے عمر تو تہ تک ہی پہنچ گیا ہے۔ حضور مسکرائے اور مسکرا کے محبوب نے ہاتھ اٹھائے، دعا فرمائی۔ حضرت عمر کہتے ہیں جب میں اٹھا کے لے گیا تو وزن اس کا اتنا ہی تھا، جب میں لایا تھا جتنا وزن تھا، وزن بعد میں بھی اتنا ہی تھا۔ فرماتے ہیں میں نے وہ کھول دیا، اتنا سا کھانا تھا، میں نے کہا لو بھی کھاتے جاؤ۔ کہنے لگے ہزاروں کے لشکر نے کھا لیا، کھانا پھر بھی بچ گیا۔
فرمانے لگے واپس مدینے آنے تک ہم کھاتے رہے پر وہ کھانا ختم نہیں ہوا. یہ ہے کھانا آگے رکھ کے دعا کرنے کی برکت. یہ ہے کھانا آگے رکھ کے یہ دعا کرنے کی برکت ہے. کھانا آگے رکھ کے. درویشوں کا لنگر کبھی ختم نہیں ہوتا. درویشوں کا لنگر کن کا میں کن فصلہ ٹے کن ہووے بخت سواللہ دنیا آوے کھا کھا جاوے راضی ہووے بلا. درویشوں کا کبھی لنگر ختم تو جاری رہتا ہے. ان کے آستانوں پہ ہمیشہ لنگر ختم. شریف پڑھنا، اصالے ثواب کرنا، یہ ہمارا طریقہ